الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه جلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واجب الاحترام حضرت سجاد نشین سلسلہ عالیہ یعقوبیہ دامت برکاتہم دیگر خلفائے کرام علماء نظام برادران طریق اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی امت بابرکہ میں پیدا فرمایا. ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ولی کامل کی نسبت سے وابستہ فرمایا. اسی نسبت کے طفیل ہم آج اس مہانہ جلسے میں حاضر ہیں. محترم بزرگوں اور دوستوں, آج ہم ایک ایسے دور میں سانس لے رہے ہیں جہاں فقط ایمان پر حملہ ہے. ہر صبح ایمان پر ایک حملہ ہے اور ہر شام ایمان پر ایک نیا حملہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان پر آنے والی آفتوں پر جو پیشن گوئیاں ارشاد فرمائی تھی, آج وہ روز روشن کی طرح ہمارے سامنے ظاہر ہو رہی ہے اور اپنی امت کو سرکار نے بارہا یہ نصیحت فرمائی کہ تم اس دور میں اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کرو جہاں تمہارا ایمان تمہارے لیے ایسا بن جائے گا جیسا کہ کوئی شخص اپنے ہتھیلی میں آگ کو لے کر پھر رہا ہے. تمہارے ایمان کی کیفیت ایسی ہو جائے گی, یعنی کوئی شخص اپنے ہتھیلی میں آگ کو رکھے گا تو وہ کتنے دیر رکھ سکے گا؟ وہ فوراً اس آگ کے ڈلے کو زمین پر گرا دینے کی ہی فکر کرے گا.
مطلب یہ ہے کہ ایسے زمانے میں بھی اگر کوئی شخص اپنے ہتھیلی میں ایمان کو آگ کے ڈلے کی طرح محفوظ رکھنا چاہے گا یا رکھے گا تو وہ کتنے تکلیفوں کا سامنا کرتا رہے گا. ایک تو ایمان چھوڑ نہیں سکتے اور دوسرا مسئلہ ہے کہ نہیں چھوڑیں گے تو ہاتھ تو جلتا رہے گا. ہاتھ کو بچانا ہے یا ایمان کو بچانا ہے؟ ہاتھ کی حفاظت کرو گے یا ایمان کی حفاظت کرو گے؟ ہاتھ سے مراد ہماری زندگی اور اس کی ضروریات. کیسی حکمت آمیز بات! سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وہ دور جس وقت ایمان ایک آگ کے ڈلے کے مانند ہوگا اور وہ ایمان والے کے ہاتھ میں ہوگا. اگر اس اپنے ہاتھ کو بچائے گا یعنی اپنی زندگی کو بچائے گا، اپنے زندگی کے ضروریات کو دیکھے گا یا اپنے عیش و آرام کو دیکھے گا، ماحول کو دیکھے گا، تو اس کا ایمان چلا جائے گا. اگر ماحول کی طرف داری نہیں کرے گا تو پھر ماحول اس سے روٹھ جائے گا. ایسا زمانہ کیا یہ وہ زمانہ نہیں ہے جس کے بارے میں حضور نے ارشاد فرمایا ہے؟ بالکل وہی زمانہ آج ہمارے سامنے ہے. ہم آج ایمان کے بارے میں اتنے کیا کہتے ہیں کہ بے حس ہو چکے ہیں کہ ہمارے پاس اس کی اہمیت ہی نہیں رہی. ہر چھوٹی بات پر ہم ایمان کو چھوڑ دیتے ہیں، ہر ذری سی بات پر ہم ایمان کا جنازہ اٹھا دیتے ہیں. جیسا کہ ہم نے تفصیل سے سنا جمعہ والی صحبت میں کہ ایمان کتنی اہمیت والی چیز ہے، وہ کب آتا ہے اور کب چلے جاتا ہے اور اس کی حفاظت کتنی ضروری چیز ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، سرکار دو عالم نے فرمایا یہ دور ایمان کی حفاظت کا دور ہے. آج ہمیں ہر شے کا ڈر ہے، ایمان محفوظ کیوں نہیں ہے؟ اللہ کا ڈر ہمارے اندر نہیں ہے، اللہ کا ڈر نہیں ہے، ہر ایک کا ڈر ہے. لوگ کیا کہیں گے اس کا تو ڈر ہے، لوگ ہمارے بارے میں کیا گمان رکھیں گے اس کا تو ہمارے ڈر ہے. مگر اللہ تبارک و تعالی جو ہمیں ایمان کی دولت عطا کیا، اللہ تبارک و تعالی جو ہمیں تالو سے تلوے تک نوازا اور ہر نعمت سے سرفراز کیا اور کر رہا ہے، اس کے سامنے کیا صورت پیش کریں گے؟ اس کا کوئی ہمارے پاس لحاظ نہیں. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ پہلے ہم نے سمجھا ہی نہیں کہ ایمان کیا چیز ہے، ایمان کیا چیز ہے ہمیں معلوم ہی نہیں ہے. ہر شخص یہ دعوے دار ہے کہ ہم ایمان والے ہیں. ذرا ہم نے کٹول کر تو دیکھا اپنے گریبان میں کہ ایمان والا کون ہوتا ہے. جس کے پاس ایمان کی دولت آتی ہے تو اس کے ظاہر و باطن میں کیا کیفیت آتی ہے، اس کا انداز کیا ہوتا ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہوتا ہے، اس کا چلنا پھرنا کیسا ہوتا ہے، اس کا گھر اور اس کا باہر کیسا ہوتا ہے، ایمان والے کی کیفیت کیا ہوتی ہے. قرآن کریم نے دو ٹوک انداز میں سمجھا دیا کہ ایمان والا، ایمان کہتے کس کو ہے، کس شے کا نام ہے، کبھی ہم نے ٹٹولا ہی نہیں. حالانکہ جب ہمارا جنازہ اٹھے گا تو صرف ہمارا ساتھ دینے والا یہی ایمان، قبر و حشر میں اسی کے ساتھ ہمارا سب کچھ معاملہ طے ہونے والا ہے. سارے لوگ جنازے تک آئیں گے، کچھ لوگ قبرستان تک آئیں گے اور کچھ لوگ ہماری قبر تک آئیں گے اور کچھ ہماری قبر کے اندر تک بھی اتریں گے دفن کرنے کے لیے. اس کے بعد ہمارا ساتھی کون ہے، اس کے بعد ہمارا معاملہ کس کے تحت ہوگا؟ وہ ایمان. اور یہ جو ہمارے اعمال بھی جو بدلتے جا رہے ہیں، جس کے بارے میں ہم نے تفصیل سے سنا ہے، اعمال جو بگڑتے ہیں وہ ایمان کی خرابی کی وجہ سے بگڑتے ہیں. ہم نے کوئی جھوٹ بولا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے سے ہمارا ایمان نہیں تھا، اسی لیے ہم سے جھوٹ ظاہر ہوا. ہم کبھی خیانت کرتے ہیں تو پہلے ہمارے اندر ایمان ختم ہو گیا تھا، اس لیے یہ چیز ظاہر ہوئی. یہی ہم نے سنا آج. اعمال خراب اسی وقت ہوتے ہیں، اسی لیے قرآن کریم نے کہا الم یعلم بان اللہ یرا، کیا وہ لوگ یہ نہیں جانتے، یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ ان کو دیکھ رہا ہے؟
क्या उनको इस बात का इल्म नहीं है, अलम या अलम, क्या उन्होंने इस बात का इल्म नहीं किया कि अल्लाह उन्हें देख रहा है? कल्ला, हां वो लोग जानते नहीं इसलिए ये काम कर रहे हैं। कल्ला का लफ्ज ये होता है, उससे पहले जो बात, जो जुमला आया है उस जुमले के मजमून की नफी को बयान करता है। वो लोग सवालिया अंदाज, सवाल हो रहा है, उनके गुनाहों को देखकर, लोगों के बेएतनाई को देखकर, उनकी जिंदगी के मनमानियों को देखकर, ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी को देखकर कुरान कह रहा है, अल्लाह तबारक व तआला आगाह कर रहा है, क्या वो लोग इस बात को जानते नहीं कि अल्लाह उनको देख रहा है? कल्ला, हां वो लोग जानते नहीं कि अल्लाह देख रहा है। अगर जानते तो वो काम नहीं करते। अल्लाह के देखने का यकीन अगर उनको होता, अल्लाह के देखने का उनके पास जर्रा बराबर भी कोई यकीन होता, उनके ईमान अगर सलामत होते तो उन्हें अल्लाह के देखने का यकीन होता, और हरगिज वो काम नहीं करते जिस काम के करने की वजह से अल्लाह ये कह रहा है। ये आयत काफिरों के लिए भी है और ईमान वालों के लिए भी है, काफिरों के लिए भी है और नाफरमानों के लिए है और ईमान वालों के लिए भी है। नाफरमानों के लिए क्या है? तुम जो गुनाह करके अपने आप में बेफिक्री महसूस कर रहे हो और उसका एहसास भी तुम्हारे अंदर नहीं है, उनके लिए यह कहा जा रहा है, तुम्हारे गुनाहों से तुम्हारा परवरदिगार अनजान नहीं है, तुम्हारे जाहिर से ना अनजान है ना तुम्हारे बातिन से वो अनजान है। जिस तरह तुम्हारे जाहिर से लोग आगाह है, बाखबर है, उसी तरह तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे बातिन को भी देख रहा है और उससे बेहतर देख रहा है। उनको तो डराया जा रहा है, मगर ईमान वाले के लिए इस आयत में खुशखबरी कैसे है? ये कुरान की अजीब निराली शान है कि वो एक ही जुमले में ईमान वाले को खुशखबरी देता है और काफिर को डरा भी देता है। ये शान है कुरान करीम की। वो कैसे? काफिर को तो डराया, नाफरमान को तो बताया कि तू जान के अल्लाह तेरे साथ है, तू इस बात को भूल गया, अब गुनाह करने के बाद शर्मिंदगी अपने अंदर पैदा कर कि मौला तुझे देख चुका है। अब ईमान वाले को ये तसल्ली इसमें है कि ऐ ईमान वाले, जो तू मौला को राजी करने के लिए नफ्स की जो मुखालफत किया है, माहौल की मुखालफत किया है, हर नुकसान को बर्दाश्त कर लिया है और तू सारे लोगों के सामने बजाहिर जलील होता नजर आ रहा है, तेरे इस अमल से, तेरे इस कैफियत से, तेरे ईमान के हिफाजत करने की इस कैफियत से तेरा परवरदिगार अनजान नहीं है, वो उसको भी देख रहा है। किसी को डर रही है कि अल्लाह देख रहा है और किसी का इगमाद है कि मेरा परवरदिगार तो मुझे देख रहा है, भाई मेरे साथ कौन है, मेरा साथ देने वाला कौन है? कभी ऐसे हालात हमारे जिंदगी में आ जाते हैं, सब रूठ जाते हैं, सब टूट जाते हैं, उसको तसल्ली दे रहे कोई देखे या देखे, तुम मौला की निगाह में रहते हो। बिअन्नल्लाह यरा का मतलब यह है, ऐ ईमान वाले तू फिक्र क्यों करता है? तू जहां कहीं भी रहता है अपने मौला की निगाह में रहता है, ये फिक्र करने की जरूरत क्या है? ये एक अकीदा ईमान के होने से आता है और इसी से आमाल सुधरते हैं। अल्लाह के देखने का यकीन हमारे अंदर से निकल गया, इसीलिए हम अनजान हैं, हम समझ रहे हैं कि हम तन्हा है, कोई देखने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। वही शख्स गुनाह से बच सकता है, उसी शख्स का ईमान महफूज है जिसको अल्लाह के देखने का यकीन हो, जिसको अल्लाह तबारक व तआला की निगाह में चलते फिरते रहते बसते जिंदगी गुजारने का यकीन हो, उसी का ईमान महफूज है। तारीख उठाकर देखिए क्या इहमाल था सहाबा इकराम के अंदर, क्या कोशा था उनके पास, उनका असासा क्या था? वो न तीर को देखते थे, न तलवार को खातिर में लाते थे, न उनके पास दुश्मन की कोई अहमियत थी, वो सिर्फ ये देखते थे कि अल्लाह उसके रसूल हमारे साथ है। अल्लाह का साथ होना, रसूल का साथ होना, जहां अल्लाह है वहां रसूल है। अलग से ये बात बोलने की जरूरत नहीं कि फिर रसूलुल्लाह है या नहीं है, जहां अल्लाह है वहां रसूल है। इसमें दो बातें ही नहीं है कोई,
تو صحابہ کا یہ اغماض تھا، ان کی یہ تمانیت تھی کہ ہم اپنے مولا کی نگاہ میں ہیں، کہاں جائے گا بندہ اس کی نگاہ سے ہٹ کر، اس کی نگاہ سے ہٹ کر کہاں جائے گا وہ جان نہیں سکتا، اس کے لیے کوئی دوسری جگہ ہی نہیں ہے. جہاں ہم کبھی کسی مال میں گئے یا کسی آفس میں گئے، یو آر انڈر دا سی سی کیمرا لکھا ہوا ہے، مطلب یہ کہ تم کیمرے کی نگاہ میں ہیں، تو پہلے ہم سمجھ جاتے ہیں وہاں پر ہم نہ چوری کرتے نہ وہاں ہم غلطی کرتے، وہاں ہم غلطی بھی نہیں کرتے. اگر پہلے سے خفیہ طور پر چھپا کر کیمرا رکھا گیا ہو، ہمیں معلوم نہیں ہوا کوئی غلطی کر دی، اس کے بعد ہمیں معلوم ہوا کہ تم جب وہاں ایک غلطی کر رہے تھے وہاں ایک چھپا کر کیمرا رکھا گیا تھا، ہمارا حال کیا ہوگا؟ چلیے پہلے تو یقین نہیں تھا، اب معلوم ہو گیا کہ ایک کیمرا ہے، ایک نگاہ ہے جو ہمیں دیکھ رہی ہے، ایک نگاہ ہے جس کے سائے میں ہم پیدائش سے لے کر اپنے موت تک رہیں گے. جب معلوم ہو گیا تو وہ شخص کیا کرے گا؟ وہ پہلے تلاش کرے گا کہ وہ کیمرا کس کے پاس ہے، اس ویڈیو کو کس طرح سے ڈیلیٹ کیا جائے، صفائی کیا جائے، ورنہ میں مجرم ثابت ہو جاؤں گا. دنیا کی نگاہ اندھی ہو سکتی ہے، وہ ویڈیو ڈیلیٹ ہو سکتا ہے، اس کا حساب اور اس کا جزا تو دنیا والوں سے لینا دینا ہے، مگر اس نگاہ کو کیا کریں گے جو ہر آن ہمارے اوپر سایہ فگن ہے، جس کی نگاہ میں ہم ہیں. بیماری آ گئی، پریشان ہو گئے ہم، تنہا ہے ہماری قرضے زیادہ ہو گئی، پریشان ہے. ارے یہ اگر یقین اس کو ہوتا کہ میرا پروردگار تو میرے ساتھ ہے، تو اسی آن وہ اپنے مولا کی طرف رجوع ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اے اللہ میں تیری نگاہ میں ہوں اور تو ہر طرح کی قدرت رکھنے والا ہے، اور تو میرا رب ہے اور حاجت روا ہے، میرا ایمان ہے کہ تو ساتھ رہتا ہے تو مدد آتی ہے، پھر میں بے سر و سامان کیسے ہو گیا، میں پھر مجبور کیسے ہو گیا؟ تو معلوم ہوا کہ یہ بیمار ہو کے اس لیے پریشان ہوا، یہ قرضوں میں ڈوب کر اس لیے پریشان ہوا، یہ حاجتوں کے زد میں آ کر اس لیے پریشان ہوا کہ اللہ کی نگاہ میں ہونے کا اس کو کوئی ادراک اور یقین ہی نہیں ہے، کوئی خیال ہی نہیں ہے، اسی لیے یہ پریشان. دین اسی کا نام ہے دوست، دین بڑے بڑے منصبوں کا نام نہیں ہے، ڈگریوں کا نام نہیں ہے، نہ دین جھبوں میں ہے، نہ دین شملوں میں ہے، نہ چایوں میں ہے، نہ دین مسلوں میں ہے، نہ دین بازار میں ہے. بازار میں بیٹھنے والا اگر یہ یقین رکھ کر بیٹھے کہ میں مولا کی نگاہ میں ہوں، اور ایک مسلے پر بیٹھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں ہونے کا یقین نہ ہو، تو ایسا بازار میں بیٹھنے والا اس مسلے پر بیٹھنے والوں سے ہزار درجے بہتر ہے، ہزار درجے اس سے بہتر ہے. اقبال کہتے ہیں یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی، سنے دور حاضر کے گرفتار غلامی سے ہے بدتر بے یقینی. یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین ایسا ہونا چاہیے جیسے ابراہیم علیہ السلام جو اللہ کے خلیل ہے، ان کا یقین تھا کہ آگ سامنے ہے، ساری قوم دشمن ہے ایک ابراہیم ہے، ماں باپ دشمن ہے ایک ابراہیم ہے، بادشاہ دشمن ہے صرف ایک ابراہیم ہے، سارے سپاہی دشمن ہے صرف ایک ابراہیم ہے، اور آپ کی نگاہ ہے کہ یہ ساری قوم میں کر ابراہیم تو کچھ نہیں کر سکتی، اگر ابراہیم کا خدا اس کو بتانا چاہے. یقین مثل خلیل آتش نشینی، یہی ایک یقین تھا کہ آپ آگ پر بھی جانے کے لیے، اس میں جا کر گر جانے کے لیے تیار ہو گئے. میرا رب چاہے تو یہ جلا سکتی ہے، اگر وہ جلانا چاہے تو ابراہیم ہزار بار جلنے کے لیے تیار ہے. یقین اللہ مستی خود گزینی، یقین یہ ہونا چاہیے کہ مولا ہے میں نہیں ہوں، خود کو ہٹائے اور اپنے آپ کو ہٹا کر مولا کو رکھے. سنائے دور حاضر کے گرفتار، دور حاضر میں جو تو گرفتار ہے، یہاں کے حالات جو پریشان ہے، یہ صرف یہ ہے کہ تو آزاد رہ کر بھی بے یقینی کا غلام ہے، غلامی سے ہے بدتر بے یقینی. غلام انتہائی ادنا قسم کے کیٹاگری کو کہتے ہیں. بے یقین آدمی کس بات کا بے یقینی، کس بات کی بے یقینی؟ اللہ کے دیکھنے کا یقین ہی نہیں ہے، تو یہ غلام اس سے بھی بدتر ہے.
ختم ہو. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ وہ ہستی ہے جن کے خاندان سے ہندوستان میں حدیث شریف پہنچی ہے. اس خاندان کا احسان ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ہندوستان کے جتنے محدثین ہیں, جتنے لوگوں کے پاس حدیث کی سند ہے, وہ سند شاہ ولی اللہ تک بالکل پہنچتی ہے. ان کو چھوڑ کر, ان سے ہٹ کر کوئی سند نہیں ہے ہندوستان والوں کے پاس. آپ اپنے مکاشفات میں اپنے احوال بیان کرتے ہیں, ایسی شخصیت اپنے وہ جو لوگوں کے قلبی حالات ہیں, دل کے جو اندرونی حالات ہیں, وہ آپ بیان کرتے ہیں. ایک پوری کتاب ہے جس میں آپ نے اس پر تفصیل کے ساتھ بیان کی. آپ فرماتے ہیں میں حج بیت اللہ کے لیے گیا تو ایک شخص کو میں خانہ کعبہ کے چادر سے لپٹا ہوا دیکھا, چادر میں لپٹ گیا اور وہ زار و فتار رو رہا ہے, دعائیں مانگ رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کر رہا ہے. کس مقام پر ہے؟ صرف مکے میں نہیں, صرف خانہ کعبہ کے سامنے نہیں, چادر کو ہاتھ لگا کر نہیں, چادر میں لپٹ گیا اور اللہ سے مانگ رہا ہے. میں جب اس کے دل کی طرف, اس کے قلب کی طرف توجہ کیا کہ یہ کس مقام کا ہے, تو میں نے اس کے دل کو اس کے قریب نہیں پایا. اس کا دل ہی وہاں نہیں ہے, دل ہی وہاں نہیں ہے, اس کا جسم ہے خانہ کعبہ کے چادروں میں, دل وہاں نہیں ہے. پھر میں نے اس کے دل کو ٹٹولا, تلاش کیا کہ آخر اس کا دل کیا ہے, یہ بے دل کیسا ہے. ہم بھی بے دل ہیں, جیسے ہم نماز میں رہتے ہیں ہمارا دل باہر ہے. اگر کوئی صاحب حال آ جائے تو صرف ہمارے جسم کو وہاں پائیں گے, ہمارے دل کو نہیں دیکھیں گے, دل وہاں نہیں رہے گا. پھر میں نے اس کے دل کو تلاش کیا تو اس کا دل جو ہے بازار میں خرید و فروخت میں مصروف ہے, دکان پر ہے اس کا دل. اور میں نے ایک اور منظر بھی دیکھا کہ ایک تاجر ہے جو مکے کے بازار میں زور شور سے تجارت کر رہا ہے. پورے بازار میں اس سے بڑا تاجر یا اس سے بڑا گراہک کو اپنے پاس مائل کرنے والا اس سے بڑھ کر کسی کو نہیں دیکھا. ایک ایسے تاجر کو میں نے دیکھا تو میں مجھے خیال ہوا کہ یہ تجارت میں اتنا مگن ہے تو اس کے دل کی کیفیت کیا ہوگی, یہ کس طرح کفر میں یا غفلت کے اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے. میں یہ دیکھنے کے لیے اس کے قلب کی طرف توجہ کیا تو میری چیخ نکل گئی کہ اس کا قلب بھی اس کے پاس نہیں ہے. یہ تاجر جو بازار میں اس طرح سے تجارت میں مگن ہے کہ یہ بظاہر دنیا دار ہی نظر آ رہا ہے, بلکہ جتنے تاجر ہیں ان میں سے بھی سب سے بڑا دنیا دار یہی معلوم ہو رہا تھا, مگر میں نے اس کے دل کو ٹٹولا تو اس کا دل خانہ کعبہ کے پردوں میں ہے. اس کا دل وہاں نہیں ہے, خانہ کعبہ کے پردوں میں لکھتا ہوا ہے. میں سمجھا, میں سمجھ گیا کہ کون معتبر ہے, کون عزت والا ہے اور کون ذلت والا ہے. ایک وہ بھی ہے جو خانہ کعبہ کے پردوں میں اپنے جسم کو لپیٹا تھا, دل وہاں نہیں ہے. ایک وہ بھی ہے جس کو میں نے دیکھا کہ جو بازار میں ہے مگر اس کا دل نہیں ہے. کون اچھا ہے, ایمان والا کون ہوتا ہے, یہ بتانا مقصود ہے. ایمان والے کو مقام سے نہیں دیکھا جا سکتا, وہ کس جگہ پہ رہے. ایمان خلق کا سودا ہے, دل کا سودا ہے, نہ وہ ہاتھ میں ہے, نہ آنکھ میں ہے, نہ پیٹ میں ہے, وہ صرف قلب کی چیز ہے. ایک کیفیت کا نام ہے ایمان, جس کے آتے ہی اس کی زندگی دنیا و آخرت بدل جاتی ہے, جس کے آتے ہی اس کے اعمال و اتوار بدل کر رکھ دیتے ہیں. کون سا ایمان والا اچھا. اسی لیے سرکار دو عالم نے فرمایا التاجر الصدوق الامین, سب سے سچا تاجر. صادق سچے کو کہتے ہیں, صدوق بہت زیادہ سچا بولنے والا, کبھی جھوٹ نہیں بولنے والا. مان نبیین و صدیقین و شہداء و صالحین, وہ تاجر جو سچ بولنے والا ہے. تاجر کا لفظ حضور نے جو صفت کے طور پر اختیار کیا, یہ اعتراضی صفت ہے, یعنی اس کے جگہ کوئی بھی کسی بھی فن کا ہو اگر وہ سچا ہے تو وہ یقیناً نبیوں کے ساتھ رہے گا, یا صدیقین کے ساتھ ہوگا, یا شہداء کے ساتھ ہوگا, یا صالحین کے ساتھ ہوگا. یعنی دنیا آخرت میں اس کا مقام ان لوگوں کے ساتھ ہوگا. دوستو ایمان بڑی شے ہے,
اور اس کا ادراک ہمارے اندر ایمان ہے، اگر یہ ہم ٹٹولنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے صرف ایک ہی ثبوت ہے جو ہم اپنے دل سے لے سکتے ہیں، کسی سے لینا نہیں ہے، کسی مدرسے سے لے کے کوئی ہماری ایمان والا ہونے کی سرٹیفکیٹ دے نہیں سکتا۔ اب بتائیے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ کہاں سے سرٹیفکیٹ دیں گے؟ ساری دنیا تو یہی کہے گی کہ یہ جو خانہ کعبہ کی چادروں سے لپٹا ہوا ہے یہی پکا ایمان والا ہے، اور وہ جو تاجر شور کر رہا ہے، ہنگامہ مچا رہا ہے اپنے سامان کو بیچنے کے لیے، اس کو پکا دنیا دار کہیں گے۔ دل قابو میں ہونا چاہیے، کیسے سے حالات آ جائے اپنے ایمان کو جھلکنے نہیں دیتا ایمان والا، وہ بیچتا ہی نہیں ہے، وہ بیچتا، ہم ایمان کو بیچ دیے ہر زدے، 2 روپے کے واسطے ایمان کو بیچ دیتے۔ ایک معمولی سے راستے پہ جائے، کوئی ایک خاتون عورت نظر آ جائے، ایک نگاہ بھر کے اس کو دیکھنے کے مزے کے لیے ہم اتنی قیمتی متاع کو ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ ہے ہمارے پاس ایمان کا مقام و مرتبہ۔ اگر ایمان والا ہے، اگر کوئی ساتھ ہمارے ٹھہرا ہوا ہے، ہمارے پیر صاحب ہے، سامنے سے اگر ایک عورت آ گئی یا کوئی جھوٹ کا معاملہ، کوئی بھی گناہ سامنے آ گیا، کیا ہم ان کے رہتے ہوئے دیکھ سکتے؟ جب کسی کے ساتھ ہوتے ہوئے ہم نہیں دیکھ سکتے تو کوئی نہ رہے تب تو سب کا مالک اللہ تبارک و تعالیٰ ساتھ ہے، اب کیسے دیکھے گا؟ تو جب جو نہیں دیکھے تھے، اپنی عزت لوگوں سے حاصل کرنے کے لیے آنکھ نہیں اٹھی تھی، اب لوگ چلے گئے، اللہ تو ساتھ ہے، یہ یقین نہیں ہونے کی وجہ سے ہم نے نگاہ اٹھا کر دیکھ لی کہ اب تو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، اب تو میری ذلت نہیں ہوگی، حالانکہ اللہ کہہ رہا ہے تیری عزت اور ذلت میرے ہاتھ میں ہے، کسی کے پاس نہیں ہے۔ ان العزت للہ جميعا، عزت ساری کی ساری اللہ کو ہے، اللہ کی یہ عزت، وہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، کس کو چاہتا ہے؟ وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، اللہ کے لیے اللہ کی عزت رسول کو اللہ دیتا ہے، پھر عزت دیتا ہے تو ایمان والے کو دیتا ہے۔ کیوں دیتا ہے ایمان والے کو عزت؟ اس لیے کہ وہ تنہا رہے یا محفل میں رہے، وہ تنہا رہے یا کسی کے ساتھ رہے، اس کا ہمیشہ یہ خیال اور یقین ہوتا ہے کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ یہ کمال اس کے اندر ہے، یہ کمال ہونے کی وجہ سے وہ ہر وقت اکساں ہوتا ہے۔ ہم کسی کے ساتھ موم اور کسی کے ساتھ پتھر ہو جاتے ہیں، کہیں اور کہیں اور ہے، اس کو نفاق کہتے ہیں دوست، اسی کو نفاق کہتے ہیں۔ وہ زمانہ تھا منافق چنندہ ہوتے تھے، اب ایمان والے بھی چنندہ تلاش کیا جانا مشکل ہے۔ کیا حال ہے ہمارا؟ ایمان کا اعتبار اللہ کے دیکھنے پر ہے۔ اب قرآن کی ایک آیت میں نے تلاوت کی اور اس کے مطابق ایمان والا کون ہوتا ہے میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے، مگر صرف قرآن پیش کرنے سے کافی نہیں ہے۔ قرآن کی ہر آیت کو صحابہ کرام پر 100% فٹ کرنے کے بعد ہی اس کو لیا جا سکتا ہے، ورنہ ہر تفسیر اٹھا کر کچرے کے ڈبے میں ڈالنے کے قابل ہے، سوائے اس تفسیر کے جس میں صحابہ کرام کی تائید ہو۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، مجلس شورا آپ کی بنی ہوئی ہے، مجلس شورا ایک مجلس ہوتی تھی صحابہ کے زمانے میں، جس میں معتبر صحابہ ہوتے تھے، جس میں سب بیٹھ کر کسی بات پر مشورہ کرتے تھے۔ کیا بات ہے، وہ شخص جو سیدنا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جن کے بارے میں سرکار دو عالم فرما رہے ہیں الحق ینطق علی لسان عمر، حق جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ عمر کی زبان سے بات کرتا ہے۔ اگر حضور یہ بات نہیں فرماتے تو یہ بات کوئی کہہ نہیں سکتا تھا کسی کے بارے میں، اللہ کیا عمر کی زبان سے بات کرنا چاہ، الحق ینطق، وہ جب بات کرنا چاہتا ہے تو عمر کی زبان سے بات کرتا ہے، یہ تو شان نبیوں کی ہوتی ہے۔ اسی لیے حضور نے فرمایا لو کان بعدی نبیا لکان عمر، اگر میرے بعد نبی ہوتے تو وہ عمر ہوتے، کیونکہ حق ان کے زبان سے بات کرتا ہے۔ مگر تقوی کا تقاضا یہ ہے، معاملات یہ ہے کہ مجلس شورا کو جمع کر دیے، یہ نہیں کہا کہ سرکار نے فرمایا کہ میں جو کہتا ہوں وہ حق کہتا ہے، لہذا مجھے مجلس کی ضرورت ہے، نہ مشورے کی ضرورت ہے، نہ کسی شورا کی ضرورت ہے۔
نہیں فرمایا. اور جس کی بھی بات کھری معلوم ہوتی قبول کر لیتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے بارے میں خیر کا ارادہ کرتا ہے سب سے پہلے اس کو اچھا مشورہ دینے والا عطا کرتا ہے, یہ اس کی شان ہے. حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہہ, آپ سے کسی نے پوچھا کہ آپ سے پہلے کے جو خلفاء گزرے ہیں ان میں اس طرح کی فتنے اس طرح کے فسادات نہیں تھے, آپ کے زمانے میں کیوں اس طرح کے حالات آ گئے؟ بظاہر وہ یہ کہنا چاہتا تھا کہ آپ حق پر نہیں ہیں, وہ لوگ پہلے کے لوگ حق پر تھے آپ حق پر نہیں ہیں, یہ کہنا چاہتا تھا. اس بات کو ذرا سا موڑ کر کہنے لگا پہلے کے لوگوں میں اس طرح کی کیفیت نہیں تھی, وہاں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اس طرح کے فتنے نہیں تھے, عمر کے زمانے میں فتنے نہیں تھے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت زمانے تک اس طرح کے فتنے نہیں تھے. آپ کے زمانے میں مسلمان آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا ہے, آپ سے کون سوال کر کے ٹک سکتا ہے؟ انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا, یہ شان ہے. حضور نے فرمایا میں مدینے میں علم کا شہر ہوں, یہ دروازہ ہے, میں علم کا شہر ہوں یہ دروازہ ہے. کون آپ سے دروازہ کس سے لگا ہوا رہتا؟ شہر سے. جو بھی شہر میں جانا ہے دروازہ کھول کر جانا پڑتا ہے, دروازے سے ہو کر جانا پڑتا ہے, اس کے سوا نہیں ہے. اسی لیے حضرت علی نے ایک مرتبہ کہہ دیا تھا, آپ نے فرما دیا تھا جو سرکار دو عالم سے ایک مرتبہ ملنا چاہے اس کے لیے لازم ہے کہ وہ مجھ سے دو مرتبہ ملے, جب تک مجھ سے دو مرتبہ نہیں مل سکتا وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ مل نہیں سکتا. تو یہ بات صحابہ اکرام نے پیش کی کہ یا رسول اللہ علی نے ایسی بات کہی ہے, تو حضور نے مسکرا کر فرمایا قد صدق اخی علی, میرے بھائی علی نے سچ فرمایا, میرے بھائی علی نے سچ فرمایا ہے, جو مجھ سے ایک مرتبہ ملنا چاہے وہ دو مرتبہ علی سے ملے گا, اس کے لیے ضروری ہے. یہ کیسے ہوگا؟ جیسے ہم مسجد میں ایک بار آنا ہے تو گزرنے کے لیے ایک مرتبہ دروازے کے پاس سے جانا پڑتا ہے, پھر مسجد سے باہر بھی نکلنا ہے تو پھر بھی دروازے کے پاس سے ہو کر گزرنا پڑتا ہے, دروازہ دو مرتبہ آنے کے لیے بھی کھولنا پڑتا ہے جانے کے لیے بھی کھولنا پڑتا ہے. آپ سے سوال ہو رہا ہے کہ اس زمانے میں فتنے نہیں تھے تمہارے زمانے میں کیوں ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ اس زمانے میں جو ابوبکر اور عمر تھے ان کے زمانے میں فتنے اس لیے نہیں تھے کہ ان کیونکہ ان کو مشورہ دینے والا میں تھا, علی ان کا مشیر تھا, علی ان کو مشورہ دیتا تھا. ان کے خلافت میں اللہ کی نعمت یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے علی کو مشیر بنا کر مشورہ دینے والا بنا کر ان کے پاس بٹھا دیا, اس لیے ان کی خلافت سلامت تھی. مگر میرے پاس کوئی اور مشورہ دینے والا نہیں تھا, اور میرے پاس تم جیسے کمینے لوگ مشورہ دینے کے لیے مقرر ہوئے, اس لیے میرے پاس تباہی ہے. کتنی گہری بات کہہ رہے ہیں. آپ جب مشورہ دیتے تھے تو ابوبکر اور عمر عثمان غنی رضی اللہ عنہ اجمعین کی خلافت امن و سلامتی کے ساتھ تھی, اور آپ خود خلافت پر ہے تو پھر یہاں فساد کیوں ہے؟ آپ کے مشورے کی وجہ سے جب ان کی خلافتیں اچھی طریقے سے اچھے طریقے سے چل رہی تھی تو آپ کی خلافت میں کیوں رکھنا گیا؟ جب آپ خود خلافت میں خلافت کے منصب پر آ گئے تو پھر مشورہ آپ پر نہیں چلے گا, مشورہ کسی اور کا آپ کو لینا ہی پڑے گا. آپ کے مشورے سے وہ لوگ کامیاب تھے مگر آپ خود اپنے ذات کے لیے مشورہ نہیں دے سکتے, یہ کہنا چاہتے ہیں آپ. تو بات ایک درمیان میں آ گئی تو میں نے عرض کیا ہمارے درمیان سے ماحول ختم ہو گیا اور صحیح مشورہ دینے والے بھی نہیں رہے, آج نفاق زیادہ ہو گیا. حضرت علی کے زمانے میں کوئی آپ کو صحیح مشورہ دینے والا نہیں تھا, کوئی نہیں تھا آپ کو. تو بات یہ کر رہا تھا کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مجلس شورا تھی, آپ نے جمع کیا اور پوچھا کہ بھئی
دور دور تک تو اسلامی فتوحات چل رہی ہے. میں تھوڑا اپنے مضمون کے جوڑ کو بیان کر کے آگے چلوں گا کہ ہم یہ بیان کر رہے تھے کہ قرآن کریم کی ایک آیت سے ہم نے اس بات کو ثابت کرنے کی سمجھنے کی کوشش کی. مذاکرتاً اپنے تذکرے میں ہم نے لایا کہ اللہ تعالیٰ کے دیکھنے کا یقین ایمان ہے. اب ہم اس کو صحابہ کی زندگی سے لیں گے کہ کیا صحابہ کا بھی یہی عقیدہ ہے. وہ بات کہتے ہوئے ہم اس واقعے کی طرف آئے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دور خلافت ہے آپ کا, مجلس ہے, مشورے کی کمیٹی ہے آپ کی, لوگوں میں فرماتے ہیں کہ اسلام کی فتوحات دور دور تک پھیل رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا دور دور تک, ایران تک تو اسلام کا پرچم چلا گیا, کہیں ہمارے اطراف و اکناف, ہمارے قریب کے دیہاتوں میں دین کا خاتمہ تو نہ ہو جائے. دور دور تک تو ہماری نظر ہے, کبھی دور دور تک نظر ہوتی ہے اور خود سے ہی ہم انجان ہو جاتے ہیں. چراغ کی مثال دی جاتی ہے کہ وہ دور دور تک روشنی کو دیتا ہے لیکن اس کے اطراف و اکناف خود جو ہے اندھیرا رہتا ہے. کہیں ہمارا حال ایسا تو نہیں, گاؤں میں, بستیوں میں جہاں معمولی سے لوگ ہوتے ہیں جن کے علم اور فکر کمزور ہوتے ہیں, ان کے پاس دین ہے یا نہیں ہے, ہم نے اس پر غور نہیں کیا, کیا اس پر بھی غور کیا جائے؟ تو صحابہ نے کہا بالکل غور کیا جائے, ہم اس پر بھی تحقیق کے طور پر لوگوں کو مقرر کریں گے اور جائزہ لیں گے کہ ان کے پاس ایمان ہے یا نہیں ہے. اب کیسا لینا ہوگا, ایمان ہے یا نہیں ہے, جائزہ کیسا لینا؟ کیا ان کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھنا ہے؟ کیا گاؤں میں کوئی نماز پڑھتا ہوا نظر آ گیا تو سمجھ جاؤ بھائی کہ یہ ایمان والا ہے؟ یا ان کو پھر جو ہے ٹوپی, داڑھی اور اسلامی وضاحت میں دیکھ کر ہم یہ مان لیں گے کہ یہ ایمان والا ہے؟ یہ نہیں فرمایا. جو انہوں نے معیار ایمان کا مقرر کیا ہے وہ اسی آیت کے عین مطابق ہے. آپ فرماتے ہیں کہ ہم گاؤں میں جا کر دیکھیں گے کہ کون اللہ کے دیکھنے کے یقین کے ساتھ ٹکا ہوا ہے, ہم وہاں سے فیصلہ کریں گے. تو کسی کو مقرر کرنے کا مسئلہ آیا تو آپ نے فرمایا نہیں نہیں, میں خود جا کر جائزہ لوں گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ معمولی سے کپڑے پہنے اور ایک دیہاتی بھیس کو اختیار کیے اور ایک غلام کو ساتھ لے کر آپ دیہات کی طرف چلے گئے. تو آپ نے دیکھا کہ پہاڑ کے دامن میں ایک انتہائی نوخیز نوجوان لڑکا ہے, وہ بکریاں چرا رہا ہے. جوانی بڑی قیمتی ہے, جوان جس قوم کے جوانوں میں ایمانی کیفیت آ جائے اس کی علامت ہوتی ہے کہ اب یہ قوم ترقی پر جائے گی, اب اس قوم میں اللہ کی رحمتیں اترے گی, اب اس قوم میں اللہ تبارک و تعالی دین کو پھیلانے کا جذبہ عطا کرے گا, ان سے کام لے گا. دیکھا کہ نوجوان ہے اور بکریوں کو چرا رہا ہے, آپ خرید جا کر کہنے لگے اے نوجوان ہم بڑی دور سے آئے ہیں, مسافر ہیں, ہم شہر کے رہنے والے ہیں, کیا ہم کو تم ایک بکری دو گے؟ تو کہا کہ یہ بکری میری نہیں ہے, یہ امانت ہے میرے مالک, ان بکریوں کا میں مالک نہیں ہوں, کوئی اور مالک ہے, اس کے پاس سے میں بکریاں لاتا ہوں اور چرانے کے بعد شام میں بکریوں کو واپس کرتا ہوں تو بدلے میں مجھے اس کی اجرت مل جاتی ہے, دودھ کے طور پر یا پیسے کے طور پر کچھ اجرت مزدوری مل جاتی ہے. میری یہ بکری نہیں ہے, بکریوں کا کسی ایک بکری کا بھی میں مالک نہیں ہوں. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کیونکہ آزمانے کے لیے آئے تھے, آپ کہنے لگے ایک بکری ایسا کرو تم ایک بکری ہم کو دے دو, ہم تمہیں پیسے دے دیں گے, بکری کے پیسے ہم تم کو دے دیں گے, شام میں جب جاؤ گے تو اپنے مالک سے کہہ دینا کہ جنگل کا ایک شیر ایک بھیڑیا بکری پر حملہ کیا اور اس بکری کو پکڑ کر لے گیا. اور یہ عرب میں معمول تھا, دستور تھا, لوگ بہت جلد یقین کر لیتے تھے اور کرنا بھی پڑتا تھا کیونکہ جنگل کا علاقہ, کدھر سے بھی کوئی شیر آ سکتا تھا. اس طرح سے تو کئی مرتبہ ہوتا ہی رہتا ہے, ایک بکری ہمیں دے کر تم اس طرح سے تمہارے مالک کو کہہ دو گے
تو مالک یقین بھی کر لے گا اور تمہارے لیے پیسے بھی مل جائیں گے. اب کیا حال ہوگا اس کا؟ یہ کہا تو اس نوجوان نے مسکرا کر کہا، اے وہ اجنبی پردیس، تم نے جو بات کہی ہے میرے دنیا کے فائدے کی بات تو کر دی، ٹھیک ہے مجھے پیسے تو مل جائیں گے، میں اس مالک کو جا کر کہہ دوں گا کہ تیری بکری شیر اور بھیڑیے نے کھا لیا ہے. وہ یقین اس لیے کر لے گا کیونکہ وہ یہاں حاضر نہیں ہے، وہ دیکھ نہیں رہا ہے، وہ یہاں نہیں دیکھ رہا ہے، اس لیے وہ یقین کر لے گا میری بات پر. اس کی نگاہ یہاں تک تو پہنچ نہیں سکتی، مگر تجھے معلوم بھی ہے کہ اس مالک کا بھی ایک مالک ہے، اس کی نگاہ ہمیشہ میرے پاس میرا تعاقب کر رہی ہے، اس کی نگاہ سے میں ایک لمحے کے لیے بھی اوجھل نہیں ہو سکتا. وہ مالک جو کائنات کا پروردگار ہے، جو ساری کائنات پر اپنی نگاہ پر رکھا ہوا ہے، اگر وہ پوچھے تو اس کو کیا جواب دوں؟ وہ تو دیکھ رہا ہے یہاں ٹہر کر. یہ کہنا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چیز نکل گئی زار و خطار، آپ کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. واہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ایمان کی روشنی کو کہاں کہاں تک پہنچا دیا ہے. ایک دیہات میں ٹہر کر ایک نوجوان ہے، جوانی بھی کہہ رہی ہے کہ پیسہ لے لے، جنگل کا ماحول بھی کہہ رہا ہے کہ یہ پیسہ لینے تیرے لیے فائدہ ہے، مگر ایمان یہ کہہ رہا ہے کہ تو اس پیسے کو لے نہیں سکتا، تجھے اپنے مولا کو جواب دینا ہے. تو اس کی نگاہ میں ٹھہرا ہوا ہے، تو کیسے اس طرح کی غلط حرکت کر سکتا ہے؟ حضرت عمر نے فرمایا، سرکار دو عالم کی محنت کو اللہ تبارک و تعالی نے ٹھکانے لگایا اور کہا کہ اس کو یاد رکھ لو، اپنے ساتھ والے غلام کا اس کی یاد رکھ لو. واپس گئے اور مجلس شورا کو جمع کیا اور آپ نے رولات سنائے اور کہا کہ لوگوں، ہم اپنے جنگوں کے لیے سپاہیوں کو تلاش کرتے ہیں، سپاہی وہ نہیں ہوتا جو تلوار چلانے کے کرتب جانتا ہو، جو تیر انداز ہوتا ہو، تیر پر صحیح نشانہ لگاتا ہو، وہ صحیح تیر انداز نہیں ہے. صحیح تیر انداز تو وہ ہے جو مولا کے نشانے کو اپنے پاس رکھتا ہے، اس کے نشان کے سائے میں رہتا ہے. جنگل میں بھی کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کو وہاں رہ کر بھی نگاہ ہے، خدا میں رہنے کا احساس ہے. ایسے لوگ اگر ہمارے سپاہیوں میں رہیں گے، سپاہ سالار بن کر رہیں گے، تو یقیناً اسلام کا پرچم ساری دنیا پر بلند ہو سکتا ہے. جس وجہ سے کیا معیار دیکھا آپ نے؟ یہ نہیں پوچھا کہ تم نماز پڑھتی یا نہیں پڑھتے، تمہارا حال کیا ہے؟ ایسی باتیں کہنے کا مطلب ہے کہ نماز مت پڑھیے. اب ہر عمل کو دیکھ لیجئے، لوگ کیا کہیں گے، یہ ہے یا اللہ دیکھ رہا ہے، اس کو میں کیا جواب دوں؟ ہمارے لباس کے اعتبار سے بھی دیکھ لے، یا کتنے قریب ہمارے گھر ہے نماز پڑھنے نہیں آتے نماز پڑھنے کے واسطے. کیوں؟ کون دیکھنے والا ہے، کون پوچھنے والا ہے؟ اگر کوئی دیکھ رہا ہے میری حاضری ہو رہی ہے تو بالکل آئے گا، یہ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے. مسلمان ہے اور داڑھی منڈا ہے، مسلمان ہے اور یہودیوں کی بات ہے، کیوں؟ کوئی دیکھنے رہا ہے اس لیے مار رہا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے اس لیے زندگی گزار رہا ہے، میں کسی کے نگاہ میں نہیں ہوں. یہ جو ہم کپڑے پہن کر آئے، کیوں آئے؟ اب تہار خانے میں جاتے، باتھ روم میں جاتے، اپنے کپڑوں کو اتار دیتے ہم، کیوں اتارے؟ بند کیوں کر لیے دروازہ؟ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے اس لیے بند کر لیے، اگر دیکھنے والا ہوتا تو کپڑے پہنتے تھے. یہ جو کپڑے پہنے ہیں یہ لوگوں کے لیے پہنے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے اس کے لیے کپڑا کون سا ہے، وہ سنت رسول کا ہے، وہ لباس آقا دو جہاں کے سنت کا لباس ہے. وہاں پر جو ہم اپنے سطر کو ڈھانک کر جو رکھتے ہیں، لوگ دیکھیں گے تو بے حیا کہیں گے، ان کے لیے پہنے ہیں ہم لباس، مولا کے لیے ان کی رضا کے لیے کون سا لباس پہننا ہے. جس طرح ہم سطر کو کھولیں گے تو لوگوں میں ذلیل ہوں گے، اسی طرح ہمارا سطر جس کپڑے سے ڈھکا ہوا ہے وہ محمد رسول اللہ کے لباس کے جیسا نہ ہو، تب اللہ کی نظر میں ذلیل ہے. دوستو صاف انداز سے بات ہے، اللہ تبارک و تعالی ہر اعتبار سے ایمان کو معیار قرار دیا. تمہارے پاس اگر اللہ تبارک و تعالی کے دیکھنے کا یقین ہو اور تمہاری زندگی اسی بل بوتے پر گزر رہی ہو،
تو تمہیں کامیابی سے کوئی روک نہیں سکتا، تمہارے لیے عزت سے کوئی روک نہیں سکتا، تمہیں ذلت کا شکار کوئی کر نہیں سکتا، کیونکہ اب تمہارے لیے عزت دینا اللہ کا ذمہ ہے، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا ذمہ اختیار کیا ہے۔ تو دوستو، آج کی محفل میں ہمارے لیے ایمان کی گفتگو شروع سے پیش کی گئی تھی، اسی سے جو ادنا کا فہم میں نے حاصل کیا وہ ادنا سے الفاظ میں آپ حضرات کے خدمت میں پیش کیا، اور اللہ والوں کی محنت، ہمارے شیخ بڑے زمانے سے آ رہے ہیں، وہ ہمیشہ ایمان پر محنت کیے۔ ہم میں سے کون کس کس درجے کے ہیں، کہاں کہاں سے ہم آ کر کیا بنے، ہم جانتے ہیں کہ یہ صدقہ ہے ان کی ان محنتوں کا جو انہوں نے ایمان کو بنایا، اور نسل در نسل ہمارے باپ دادا بھی چلے گئے اور آج ہم تک ایمان پہنچا، ان کی محنتیں ہیں۔ ہمارے شیخ ایسے نہیں کبھی آ کر تقریر کر کے پیسے لے کر چلے جائے، جیسے جلسوں میں ہوتے نا، کہیں آئے تقریر کرے چلے گئے، بولنے والا خوش، سننے والے بھی خوش، سننے والوں کو ان کے سننے کا مواد انہوں نے دے دیا، جس بات سے وہ سنتے ہیں وہ کہہ دیا، اور بولنے والے کو بھی اس کی خوشی کا چیز اس کو دے دی، جس چیز سے وہ خوش ہوتا ہے وہ اس کو دے دیے، وہ بھی خوش، یہ بھی خوش، نہ اللہ خوش نہ رسول خوش۔ من ترا حاجی بگو یم تم ارا حاجی بگو، تم مجھے حاجی بولو میں آپ کو حاجی بولوں گا، نہ میں حاجی ہوں نہ تم حاجی ہے۔ ایک لطیفہ یاد آیا، مولانا روم رحمت اللہ نے فرماتے ہیں کہ ہر سال لوگ کیا کرتے تھے، حجاج کو، حاجیوں کو رخصت کرتے تھے، پھر وہ واپس آنے کے بعد لوگ شہر کے باہر جا کر استقبال کرتے تھے۔ ایک مسئلہ بھی یاد آ گیا، حاجیوں کو یا عمرہ کرنے والوں کو جانے کے وقت گل پوشی کرنا یہ بدعت ہے، چلیے بدعت حسنہ ہے، آنے کے وقت استقبال کر کے گل پوشی کرنا یہ سنت ہے، یہ ہمارے پاس ایک نیا رواج ہے، لیکن گناہ تو نہیں ہے، گناہ نہیں ہے، ایک حج کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، لیکن اس کی اہمیت اتنی ہے، آنے کے بعد اہمیت پوچھ کے نہیں دیکھتے۔ آنے کے بعد مسلم شریف میں حدیث ہے، اذا لقیت الحاج فسلم علیہ وصافحہ فانہ مغفور لہ، حاجی جب واپس آ جائے تو اس سے ملاقات کرو، مصافحہ کرو، ومرہ ان یستغفر لک، اور اس کو گزارش کرو اس سے کہ تو میری مغفرت کر دے، میری مغفرت کے لیے دعا کر دے۔ تو خیر ایک بات مسئلہ آ گیا، تو عرض کیا کہ لوگ استقبال کے لیے بڑے بڑے ہار لے کر اس زمانے کے لحاظ سے جاتے تھے۔ ایک جو دوست تھے بیوقوف قسم کے، انہوں نے مشورہ کیا کہ ہم حج کو تو جا نہیں سکتے، مگر یہ جو لوگ عزت دے رہے ہیں حاجیوں کو، اس عزت کو حاصل کیسے کریں گے؟ لہذا انہوں نے ایک پلان بنایا، حاجیاں جیسے حج کے لیے نکلے، یہ بھی اپنی بستی سے روپوش ہو گئے، وہاں سے چلے گئے کسی دوسرے گاؤں میں جا کر، وہ دو تین مہینے تک اسی گاؤں میں رہنے لگے۔ جب حاجی آنے کی خبر ہوئی، حاجیوں کا قافلہ آ رہا ہے یہ اطلاع ہوئی، تو پھر وہ لوگ آہستہ سے جہاں سے حاجیوں کا قافلہ گزر رہا تھا اس قافلے میں شامل ہو گئے۔ جب واپس بستی میں پہنچے تو جتنے حاجیوں کا قافلہ ہے ان میں سے کوئی ان کو حاجی نہیں کہہ رہا ہے، کیونکہ یہ لوگ نہ طواف کے دوران تھے، نہ سعی میں تھے، حج کے کسی بھی مناسب میں کسی نے نہیں دیکھا، اس لیے ان کو کوئی حاجی نہیں کہہ رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم اتنی محنت کیے تاکہ ہم حاجی کہلا سکے، مگر کوئی ہم کو حاجی کہہ نہیں رہا ہے۔ تو مشورہ کیا کہ ایسا کرو، کوئی کہے یا نہ کہے، تم مجھے حاجی کہو، میں تم کو حاجی کہوں گا۔ من ترا حاجی بگو یم تو مرا حاجی بگو، یہ واقعہ مولانا روح رحمت اللہ علیہ بیان کر رہے ہیں۔ منافق کی علامت یہ ہوتی ہے، منافق کو ایمان والا کہتا ہے، ایک دوسرے کو ایمان والا کہتا ہے، ایمان والا کبھی ان دونوں کو ایمان والا نہیں کہہ سکتا، آپس میں ایک دوسرے کو ایمان حاجی یا حاجی بول رہے ہیں، مگر بات اس سے نہیں چلتا۔ تو بات یہ عرض کر رہا تھا، ذرا غور سے جائزہ لے کہ شیخ کی محنتیں کیا ہے، یہاں آئے اس وطن کے نہیں ہیں، نہ یہاں اپنا کوئی گڑھ قائم کیے اپنے رہائش کے لیے، ہمارے لیے بھائی ان کا مسکن، ان کا گھر، ان کا وطن کچھ اور ہے، یہاں آ کر محنت کر کے یہاں کے لوگوں کو نوازنا، کیا اس سے بڑھ کر اخلاص کہیں اور کسی طریقے سے تلاش کریں گے؟
سمجھے تو صحیح دوست کون ہے دشمن کون ہے, نوازنے والا کون ہے لٹیرا کون ہے, اور محنت یہ ہوئی کیسے لوگوں کو کس مقام پر لا کر رکھا, جن کی زندگیاں کس طرح پامال تھی گمراہیوں کے دلدل میں تھی ان کو سنت رسول کا مجسمہ بنا دیا, غافل دلوں کو ذاکر بنا دیا, اندھیرے دلوں میں اللہ کے چراغ کا نور جلا دیا. اسی نسبت کو لیے آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں. یہ نسبت بڑی کام کی ہے کیونکہ اسی سے ہمارے ایمان کی شمع روشن ہے. وہی ارشادات اور تعلیمات ہم سامنے رکھ کر مذاکرہ کرتے ہیں. ہمیشہ یہی درس دیا ہے آپ نے کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے, وہ تم کو دیکھ رہا ہے, اس مزے میں رہو. چاہے دنیا تمہارے بارے میں جو کہتی پھرے کہنے دو, اگر تم ان کی نگاہ میں ہیں, اس بات کا یقین تمہیں ہے اور اسی کے مطابق تمہارا عمل ہے تو تمہاری دنیا بھی کامیاب, آخرت بھی کامیاب. میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ جو کچھ کہا گیا سنا گیا عمل کی توفیق عطا فرما, ہمارے حال پر رحم و کرم فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, لغزشوں کا عفو فرما, ہمارے شیخ کو دونوں عالم میں ممتاز و معزز و مکرم فرما, صحت عاجلہ کاملہ مستمرہ عطا, آپ کے عزائم کو اپنے فضل و کرم سے مکمل فرما, آپ کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر با صحت و سلامتی قائم و دائم فرما, سلسلے کے فیضان کو جاری و ساری فرما. تجھے واسطہ ہے تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام. وہاں جو مندر بنائے گئے جو ہیں